अस्सलाम वालेकुम। शकील अवान जर्नलिस्ट ऑफिशियल यूट्यूब चैनल में मैं आपको खुश आमदीद कहता हूँ। आज सिर्फ दो मौज़ूआत पर बात होगी। एक एशियन गेम्स में कौमी दस्ते की बुरी तरह जो नाकामी उस पर, और एक अफ़गान भाइयों के हवाले से कि जो गैर कानूनी तौर पर मुकीम अफ़गान बशिंदे हैं उनके हवाले से हुकूमत को क्या स्टेप उठाने चाहिए। और इस हवाले से मेरे कबूतर ने कुछ मालूमात इकट्ठी की हैं, वो आपके साथ शेयर करूँगा। पहले चलते हैं एशियन गेम। 19वें एशियन गेम्स चाइना में हुए, जिसमें पाकिस्तान के 280 रुकनी दस्ते ने शिरकत की, जिसमें 212 खिलाड़ी और 68 ऑफिशियल्स थे। कितने? 68 ऑफिशियल्स। और इसमें 158 लड़के और 56 लड़कियों ने, मतलब एथलीट्स ने इन गेम्स में शिरकत की। 23 सितंबर से लेकर 8 अक्टूबर तक ये हुए। पाकिस्तान ने सिर्फ 3 तमगे हासिल किए, स्क्वाश में सिल्वर, कबड्डी और शूटिंग में ब्रॉन्ज मेडल, बस। और हमारा जो ख़र्चा है वो करोड़ों में हुआ है। 68 ऑफिशियल जहाँ जाएं, आईपीसी मिनिस्ट्री के ऑफिशियल्स, पाकिस्तान स्पोर्ट्स बोर्ड के डीजी, उनके पीआरओ, 2 डिप्टी डीजी, एक डायरेक्टर, 7-8 बंदे ये जॉय ट्रिप पर गए। इनके जाने का क्या मकसद था, जो कि 6,80,000 रुपये के करीब इनका सिर्फ़ और सिर्फ इनका टिकट के खर्च हुए। बाकी जो है वो डेलीज़ और दीगर अखराजात इसके अलावा हैं। मैं ये वीलॉग के ज़रिए निगरान हुकूमत, इस वक्त जो काकड़ साहब हैं, अनवार उल हक काकड़ साहब, जो उनके पास ये मिनिस्ट्री आईपीसी का चार्ज भी है, उनसे भी गुजारिश करूँगा। चीफ़ जस्टिस फाइज ईसा से भी गुजारिश करूँगा, क्योंकि ये कौम का पैसा है, ये ज़ाया किया गया। खिलाड़ियों को देने के लिए डेलीज़ नहीं, तरबीती कैंपों में उनके लिए साफ़ पानी पीने का नहीं, खाने का मयार अच्छा नहीं, उनको रहने की जगह ठीक नहीं, वहाँ के जो हॉस्टल के हालात हैं, जो उनके गुस्लखाने, जो उनके बाथरूम, जो उनके दीगर जो उनकी सहूलतें हैं, वहाँ जाके आप देखें तो तौबा तौबा करें। और खिलाड़ी एहतजाज भी ना कर सकें, क्योंकि फिर वो बाहर जा नहीं सकेंगे। कोचेज़ और टेक्निकल स्टाफ को बिल्कुल नहीं पूछा जा रहा। खिलाड़ियों को वो चीज़ जो होनी चाहिए, असल में तो खिलाड़ी हैं तो सब कुछ है। और ये देखें बदकिस्मती से कि हम जितना भी था 45 ममालिक ने हिस्सा लिया और हम 30वें नंबर पर आए, 30वें नंबर पे आए। कितनी शर्म की बात है कि हम सिर्फ 3 मेडल जो है वो करोड़ों रुपए की जो है इन्वेस्टमेंट के बाद, करोड़ों रुपए का खर्च करके हम इसमें देख लें। इसमें 100 मोटो बनता है, हुकूमत का भी नोटिस बनता है, और इस पे वफाकी हुकूमत के अलावा चीफ़ जस्टिस का भी नोटिस बनता है कि इस पे आप फौरी तौर पर इस पे नोटिस लें, इन बात को निशान इबरत बनाएं। और जो ऑफिशियल्स गैर ज़रूरी थे और जिनका काम ही नहीं था, सिर्फ जॉय ट्रिप था, उनसे ये पैसे वापस लिए जाएँ। एक मिसाल कायम की जाए, जिस तरह जो आपको तरीन जो था, एक जो एसएसपी जो सिंध में जाली अपॉइंटमेंट लेटर पर 32 साल सर्विस की, जिस तरह हुक्म दिया गया कि उसकी सारी सर्विस के दौरान जितने भी उसने मराहत लिए हैं, रखाएँ लिए, वापस लिए जाएँ। इसी तरह एशियन गेम्स में शिरकत करने वाले पाकिस्तान स्पोर्ट बोर्ड और आईपीसी मिनिस्ट्री के गैर ज़रूरी अफराद का जो वहाँ जाना जो था, उस पर 100 मोटो लेते हुए उनसे ये पैसे बरामद वापस किए जाएँ। ये कौम का पैसा है, किसी की जॉय ट्रिप के लिए नहीं है। और खिलाड़ियों को जिनकी कारकर्दगी अच्छी नहीं है, उनकी डेलीज़ भी काटी जाए, एक बार एक निशान इबरत बनाया जाए, एक नई। और इसी तरह पाकिस्तान ओलंपिक एसोसिएशन के भी जो जॉय ट्रिप है, उस पर भी जो लोग गए हैं और वो गैर ज़रूरी जिन्होंने हर वक्त जाना ही जाना है। भाई क्यों? कौम का पैसा जो है वो आप खर्च करते हैं और कभी उसको क्या रंग देते हैं, कभी क्या रंग देते हैं। ऐसा ना करें, खुदा के लिए कुछ तो मुल्क पर रहम करें। खेल के मैदान हैं, उनको भी आप मेरिट पर आबाद नहीं करते, सिर्फ़ और सिर्फ अपनी पसंद नापसंद को आप लेके जाते हैं, और ये इंतहाई गलत है। इस बार 100 मोटो चीफ जस्टिस की तरफ से और हुकूमत की तरफ से फौरी तौर पर इसका नोटिस। मेरे कबूतर ने बताया है कि कुछ सेनेटर साहबान ने
اس پر احتجاج کیا ہے اور وہ تحریک بھی لا رہے ہیں اور اس پہ کوشچن بھی آ رہا ہے اور قائمہ کمیٹی بھی یہ طلب کرے گی، حکومت بھی یہ رپورٹ مانگے گی، لیکن رپورٹ کیا تک نہ ہو، جو حقائق ہے زمینی اس پر ایک بار ایسا کیا جائے کہ جنہوں نے پرفارمنس نہیں دی اور جو جوائے ٹرپ پر گئے تھے ان سے تمام رقم واپس لی جائے، تاکہ پھر لگ پتہ جائے کہ آئندہ اس طرح کا کام نہ ہو۔ آپ کو پتہ ہے کہ موجودہ ڈی جی پی ایس پی اور جو آئی پی سی منسٹریز میں لوگ آئے ہیں وہ سابق وزیر کے جو ہے منظور نظر لوگ تھے ہیں، بلکہ وہ تو خود چلے گئے۔ اس پر بھی تحقیقات جو ہے وہ ہونی چاہیے۔ میں اپنے پلیٹ فارم سے مطالبہ کروں گا کہ ایشین گیمز کی ناقص کارکردگی کا فوری نوٹس لیتے ہوئے ذمہ داران کا تعین کرتے ہوئے ان کو سخت سے سخت سزائیں دی جائیں۔ دوسری بات صرف دو ہی موضوع میں اپنے وی لاگ کا حصہ رکھوں گا، پہلی میں نے آپ سے کر دی۔ دوسرا، افغان غیر قانونی طور پر پاکستان میں مقیم افغان باشندوں کے حوالے سے اس میں کوئی دوسری رائے نہیں کہ جن کے پاس سفری دستاویزات یا یہاں ٹھہرنے کے دستاویزات جو حکومت پاکستان کی قوانین اور آئین کے مطابق ہیں، وہ جن کے پاس نہیں ہیں ان کو مہلت دی جائے، وہ بنا سکے۔ جس طرح کہ آپ پاکستانی جو غیر قانونی طور پر دوسرے ملکوں میں جاتے ہیں، پاکستانی بھی جاتے ہیں یورپ، امریکہ اور دیگر ممالک میں، پھر وہاں اسائلم اپلائی کرتے ہیں، کوئی شادی کرتا ہے، کوئی کھیل کی وجہ سے جاتا ہے، کوئی پڑھائی کے نام پر جاتا ہے، کوئی منگیتر بن کے جاتا ہے، کوئی غیر قانونی طور پر پہنچے تو وہاں پولیٹیکل اسائلم لے لیتا ہے۔ ایک سسٹم ہے، 3 4 5 سال میں پھر وہ لیگل ہو جاتا ہے، کسی کو کوئی نکالتا نہیں۔ ہمارے ہاں جو جرائم میں ملوث لوگ ہیں، چاہے وہ کسی بھی کمیونٹی کا، افغان ہو، بلوچ ہو، پنجابی ہو، سرائکی ہو، کوئی بھی کسی بھی بیلٹ کا ہو، تو جرم ہے، اس کو تو وہاں پر اس کو سزا ضرور ملنی چاہیے، اس پہ کوئی کمپرومائز نہیں ہے۔ لیکن مجھے جب میرے ایک دوست نے جب مجھے یہ خبر سنائی کہ کراچی میں ان کے ایک دوست ہیں، ان کا گھر 2 کروڑ 80 لاکھ روپے میں تھا، جو کہ یہ جو 1 نومبر والی جو بات ہے جس پہ یہ مہلت دی گئی ہے، اس دوران انہوں نے بیچنے کی کوشش کی تو کوئی 30 لاکھ دینے کے لیے بھی تیار نہیں ہے۔ اول تو ان کے ساتھ کوئی لین دین کرتا ہی نہیں ہے۔ آپ نے جن کی 40 سے 45 سال تک خدمت کی، ان کو مہمان بنا کے رکھا، جاتے جاتے اس طرح دھکے دے رہے ہیں کہ جس طرح آپ ان کو جانتے بھی نہیں، تو اس کے اثرات اور نتائج اس خطے میں بہت برے ہوں گے۔ اس پر حکومت کو ضرور سوچنا چاہیے، ان کے لیے کوئی نرم پالیسی اختیار کرنی چاہیے، اور افغان کو اپنا بھائی سینے سے لگا کر ان کو رکھنا چاہیے، ان کے جو جانا چاہتے ہیں انہیں بھیجا جانا چاہیے، جو انلیگل ایکٹیویٹیز میں ہیں ان کو سزائیں دینی چاہیے حکومت پاکستان کے قوانین کے مطابق، اور اس کے بعد پھر ایک پالیسی بنائی جائے، اس پالیسی کو جو فل کرے ان کو گھر جانے کی اجازت دی جائے، جو نہیں کر سکتے ان کو واپس بھیج دیا جائے۔ لیکن ایسا نہ کیا جائے کہ جو 40 سال سے یہاں پہ مقیم لوگ ہیں اور ان کی جائیدادیں بھی اونے پونے خریدنے کے لیے کوئی نہیں ہے، اور اس طرح کا رویہ جو ہے، اس طرح کا جو اقدامات ہیں، اس سے ہمارا مسائل ملک اور ہمارے درمیان خلیج بڑھے گی۔ چند گندے انڈے ہر قوموں، ہر ملک، ہر شہر، ہر محلے میں ہوتے ہیں، ان کی وجہ سے ساری کمیونٹی کو بدنام نہیں کرنا چاہیے۔ کمیونٹی وصیت، کمیونٹی ایک اچھا کردار ضرور ادا کرتی ہے، چند گندے انڈوں کی وجہ سے ان کو بدنام کر کے ان سب کو سزا ایک طرح کی دی جائے، ایسا کرنا انصاف کے تقاضوں کے مطابق بھی نہیں ہے اور ہمارے دین اسلام کے بھی مطابق نہیں ہے۔ میں حکومت سے اپنے پلیٹ فارم سے اپیل کروں گا کہ وہ اس پالیسی میں انسانیت کو سامنے رکھے، پڑوسی ہونے کے ناطے سامنے رکھے، اور ساتھ جب ہم میزبان کے طور پر اچھے میزبان ثابت ہوئے تھے تو اس کے مطابق ہمیں اس پر اقدامات کرنے چاہیے۔ جو لوگ گندے انڈے ہیں ان کو ضرور باہر نکالیں، لیکن اچھے لوگوں کو سینے سے لگا کے رکھیں، تاکہ پاکستان کے عوام کا، افغان بھائیوں کے لیے ایک اچھا پیغام دنیا کے سامنے جائے، اور ہمارا دین بھی یہی ہمیں سبق سکھاتا ہے۔ امید ہے کہ اس میری تجویز کو پر عمل کیا جائے گا اور اس کو زیر غور لایا جائے گا۔ چلتے چلتے ہمیشہ کی طرح یہ کہوں گا، جہاں آپ اپنا اور اپنے پیاروں کا خیال رکھتے ہیں، گرد موجود مستحقین کا بھی خیال رکھیے، اور کوشش کیجیے کوئی آپ کی شکایت اللہ سے نہ لگا دے۔ میرے چینل کو سبسکرائب کیجیے گا، لائک کیجیے گا، کمنٹس کیجیے گا۔ اگر میری بات، خبر، تبصرہ آپ کو ٹھیک اور صحیح لگے تو کل انشاءاللہ پھر حاضری ہوگی۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔